तजाद जज्बात में ये नाजुक मकाम आया तो क्या करोगे? तजाद जज्बात में ये नाजुक मकाम आया तो क्या करोगे? मैं रो रहा हूँ तुम हंस रहे हो, मैं मुस्कुराया तो क्या करोगे? मुझे तो इस दर्जा वक्त रुखसत सुकून की तलकीन कर रहे हो, मुझे तो इस दर्जा वक्त रुखसत सुकून की तलकीन कर रहे हो, मगर कुछ अपने लिए भी सोचा, मैं याद आया तो क्या करोगे? अभी तो तनकीद हो रही है मेरे मजाक जुनून की, लेकिन अभी तो तनकीद हो रही है मेरे मजाक जुनून पे, लेकिन तुम्हारी जुल्फों की बरहमी का सवाल आया तो क्या करोगे? तुम्हारे जलवों की रोशनी में नजर की हैरानियां मुसल्लम, तुम्हारे जलवों की रोशनी में नजर की हैरानियां मुसल्लम, मगर किसी ने नजर के बदले जो दिल आजमाया तो क्या करोगे? मुझे कुछ अपने दिल पे भी जख्म खाओ मेरे लहू की बहार कब तक, कुछ अपने दिल पे भी जख्म खाओ मेरे लहू की बहार कब तक, मुझे सहारा बनाने वालों मैं लड़खड़ाया तो क्या करोगे? अभी तो दामन छुड़ा रहे हो बिगड़ के काबिल से जा रहे हो, अभी तो दामन छुड़ा रहे हो बिगड़ के काबिल से जा रहे हो, मगर कभी जो धड़कनों में शरीक पाया तो क्या करोगे? ये झुकी झुकी आंखें, ये रुका रुका लहजा, लब पे बार बार आके टूटता हुआ फिक्रा, गर्द में अटी पलकें, धूप से तपा चेहरा, सर झुकाए आया है एक उम्र का भूला। दिल हजार कहता है, दिल हजार कहता है, हाथ थाम लूं उसका, चूम लूं ये पेशानी, लौटने न दूं तन्हा। कोई दिल से कहता है सारे हर्फ झूठे हैं, एतबार मत करना, एतबार मत करना। इतनी फुर्सत नहीं अब और सुखन क्या लिखना, बस बांदाज़े गजल उसका सरापा लिखना, उसकी आंखों में मचलते हुए दरिया पढ़ना, दिल को सैलाब के मौसम में भी प्यासा लिखना। बज़्म खुर्शीद रुखा में वो अलग सबसे अलग, बज़्म खुर्शीद रुखा में वो अलग सबसे अलग, हल्का गुले बदना में उसे यकता लिखना, उसकी जुल्फों में अंधेरों को बिखरने देना, उसके चेहरे को मगर चांद का टुकड़ा लिखना, उसके अबरू को हलाले शबे वादा कहना, उसके अबरू को हलाले शबे वादा कहना, उसके रुखसार की सुर्खी को शफक सा लिखना, उसके माथे पे सजाना कई सुबहों के बरक, उसके माथे पे सजाना कई सुबहों के बरक, उसकी झुकती हुई पलकों पे फसाना लिखना, उसकी आहट से चुरा लेना चटकती कलियां, उसकी आहट से चुरा लेना चटकती कलियां, उसके कामत पे कयामत का कसीदा लिखना, घोलना धूप में खुद उसके बदन की चांदी, घोलना धूप में खुद उसके बदन की चांदी, उसके साये को कसम खा के सुनहरा लिखना, सुबह की पहली किरण उसके तबस्सुम की ज़कात, सुबह की पहली किरण उसके तबस्सुम की ज़कात, शाम को बख्शिश दिलदार का दरिया लिखना, उसके मलबूस को रंगों के समंदर जैसा, उसके आंचल को समंदर का किनारा लिखना, जिंदगी मरहमत जुम्बश लब का इकरार, जिंदगी मरहमत जुम्बश लब का इकरार, उसकी हर सांस को एजाज मसीहा लिखना, उसकी बातों को तिलावत की तरह दोहराना, उसकी बातों को तिलावत की तरह दोहराना, उसके मिलने को भी इल्हाम का लम्हा लिखना, शब को अंगड़ाई से जब उसका बदन टूटता है, शब को अंगड़ाई से जब उसका बदन टूटता है, ओज पर अपने मुकद्दर का सितारा लिखना, वो अगर ख्वाब में बिल्कीस की सूरत उतरे, वो अगर ख्वाब में बिल्कीस की सूरत उतरे, ख्वाब को ख्वाब नहीं मुल्क सबा का लिखना, देख लेना कभी आयात की महफिल में मगर, देख लेना कभी अखियार की महफिल में मगर, दिल की बातों पे ना जाना उसे अपना लिखना। कल ये लिखती थी बिछड़ना तुम्हें मंजूर नहीं, कल ये लिखती थी बिछड़ना तुम्हें मंजूर नहीं, अब ये कहती हो मेरे खत मुझे वापस कर दो। जिक्र पैरों में छनकती हुई जंजीर का है, उज़्र बीमारी ये दिल गर्दिश तकदीर का है, फिक्र ख्वाबों की बिगड़ती हुई ताबीर का है, खौफ गुजरे हुए दिन रात की तशहीर का है, गोया तुम जैसा जहां में कोई मजबूर नहीं, कल ये लिखती थी बिछड़ना तुम्हें मंजूर नहीं, अब ये कहती हो मेरे खत मुझे वापस कर दो।
گل افسردہ و مغموم ہو پہلے کی طرح، حرف تسکین سے محروم ہو پہلے کی طرح، ہر ستم کر کے بھی مظلوم ہو پہلے کی طرح، یعنی معصوم کی معصوم ہو پہلے کی طرح۔ یہ الگ بات ہے کہ چہرے پہ کہیں نور نہیں، کل یہ لکھتی تھی بچھڑنا تمہیں منظور نہیں، اب یہ کہتی ہو میرے خط مجھے واپس کر دو۔ کاش حاصل ہو تمہیں رتبہ عالی سرکار، چشم دنیا میں رہو بن کے مثالی سرکار، یہ مگر سچ ہے میری موتیوں والی سرکار، دست واحد سے تو بچتی نہیں تالی سرکار، باہمی ربط و محبت کا یہ دستور نہیں، کل یہ لکھتی تھی بچھڑنا تمہیں منظور نہیں، آج یہ کہتی ہو میرے خط مجھے واپس کر دو۔ میں صفائی کوئی دوں گا نہ وضاحت دوں گا، تم کو واپس میں تمہاری یہ امانت دوں گا، پھر کبھی تم سے نہ ملنے کی ضمانت دوں گا، بس تمہیں ترک مراسم یہ زحمت دوں گا، تم ہو بے چین تو میں بھی کوئی مسرور نہیں، کل یہ لکھتی تھی بچھڑنا تمہیں منظور نہیں، اب یہ کہتی ہو میرے خط مجھے واپس کر دو۔ تمہیں بھی قرض ہے اول مجھے واپس کر دو، میرا بیتا ہوا ہر پل مجھے واپس کر دو، میرا برسا ہوا بادل مجھے واپس کر دو، اپنے خط لے لو میرا کل مجھے واپس کر دو۔ محبت کی سحر ہے شب دیجور نہیں، کل یہ لکھتی تھی بچھڑنا تمہیں منظور نہیں، آج کہتی ہو میرے خط مجھے واپس کر دو۔ جوانی حسن غمزے عہد پیما کہقہے نغمے، رسیلے ہونٹ شرمیلی نگاہیں مرمری باہیں، یہاں ہر چیز بکتی ہے خریدارو بتاؤ کیا خریدو گے، بھرے بازو گٹھیلے جسم چوڑے آہنی سینے، بلکتے پیٹ روتی غیرتیں سہمی ہوئی آہیں، یہاں ہر چیز بکتی ہے خریدارو بتاؤ کیا خریدو گے، زبانیں دل ارادے فیصلے جانبازیاں نعرے، یا دن کے ہنگامے یہ رنگا رنگ تقریریں، یہاں ہر چیز بکتی ہے خریدارو بتاؤ کیا خریدو گے، صحافت شاعری تنقید علم و فن کتب خانے، قلم کے معجزے فکر و نظر کی شوق تصویریں، اذانیں سنکھ حجرے پاٹ شالے داڑیاں کشکے، یہ لمبی لمبی تسبیحیں یہ موٹی موٹی مالائیں، علل اعلان ہوتے ہیں یہاں سودے ضمیروں کے، خریدارو بتاؤ کیا خریدو گے، علل اعلان ہوتے ہیں یہاں سودے ضمیروں کے، یہ وہ بازار ہے جس میں فرشتے آ کے بک جائیں، یہاں ہر چیز بکتی ہے خریدارو بتاؤ کیا خریدو گے۔ آج کل ہر کسی کے سر پر اپنے حقوق کی تحفظ کا بھوت سوار ہے، اسی بھوت کی زد میں بوڑھے بھی آ گئے، انہوں نے اپنے مفاد کے تحفظ کے لیے اپنی یونین بنا لی ہے۔ اس یونین کا رکن بننے کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ امیدوار زندگی کی ایسے منزل پر پہنچ چکا ہو جہاں وہ گھر والوں کے لیے مالی لحاظ سے بوجھ اور سماجی طور پر باعث شرم بن چکا ہو۔ یونین کے اساسی دستور میں اراکین کی کم از کم عمر 100 سال رکھی گئی ہے، لیکن آج کل کی اوسط عمر کے پیش نظر 70 سال کے بوڑھوں پر بھی اس کے دروازے کھول دیے گئے۔ دستور کی ایک شق کے مطابق کوئی رکن موت سے پہلے مستعفی نہیں ہو سکتا۔ یونین کے عہدیداروں کے انتخاب کا طریقہ کار نہایت ہی سہل تھا، یعنی کہ جس کی عمر زیادہ ہوگی وہی صدر ہوگا، اور باقی عہدیدار بھی سینیورٹی کے حساب سے لیے جائیں گے۔ اگر کسی بڈھے نے عہدے کی لالچ میں اپنی عمر میں رد و بدل کرنے کی کوشش کی تو سزا کے طور پر تمام پابند صوم و صلات بوڑھے اس کی درازی عمر کے لیے دعا کریں گے۔ آئین کے مطابق یونین کا ہنگامی اجلاس صرف 2 صورتوں میں بلایا جا سکتا تھا۔ اول یہ کیونکہ بڈھا اچانک دوبارہ شادی کا مطالبہ کر بیٹھے، دوسرا کوئی رکن 100 سال کی عمر سے تجاوز کر جائے۔ مؤخر الذکر حالت میں یونین اس مسئلے پر سنجیدگی سے غور کرے گی کہ متعلقہ رکن نے طویل عمری کے لیے عشق و مشق کے علاوہ کون سا ٹونک استعمال کیا تھا، اور اگر یہی رخت کارواں تھا تو یہ پونجی شادی کے ڈاکے سے کیسے بچی۔ یہ تحقیق یونین کے آئندہ ممبران کے لیے مفید ہو سکتی تھی۔ یونین کے اصول اساسی میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اپنے حقوق کے تحفظ کی خاطر اس کا کوئی رکن نئی نسل کے کسی فرد سے درخواست، التجا یا منت سماجت نہیں کرے گا، بلکہ یونین اجتماعی طور پر دھوکہ، دھونس اور دھمکی کے آزمودہ طریقوں پر عمل کر کے اپنی بات منوائے گی، اور اگر کسی موقع پر بوڑھوں کو طاقت کا استعمال کرنا پڑا تو اسے گریز نہیں کیا جائے گا۔ بوڑھوں کی یونین کی ایک اجلاس حال ہی میں منعقد ہوا۔ سب سے پہلے ایک نیم مردہ لاشا کو 4 بوڑھوں نے سہارا دے کر صدارت کی دھسی ہوئی کرسی میں دھسا دی۔
تھوڑی دیر بعد اس کے لبوں پر جنبش ہوئی جیسے وقت نزا کلمہ پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ایک کہنا مشک بوڑھے نے وضاحت کی کہ صاحب صدر نے جلسے کی کاروائی شروع کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس پر ایک اور بوڑھے نے بیٹھے بٹھائے چند آیات کریمہ کی تلاوت اس لہجے میں کی کہ گویا ان کی زندگی کی پہلی اور آخری تلاوت ہو۔ تلاوت کے دوران سانس پھولنے سے بے ہوش ہو جانے کی وجہ سے جلسے کی کاروائی کچھ دیر کے لیے ملتوی کرنی پڑی۔